قال عفو غفور، ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير، له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. اور بات یہ ہے کہ جس نے اتنی ہی اذیت پہنچائی جتنی اسے اذیت پہنچائی گئی تھی، پھر اس پر زیادتی کی گئی تو اللہ اس کی ضرور مدد فرمائے گا، بے شک اللہ ضرور بہت معاف کرنے والا بہت بخشنے والا ہے. یہ اس لیے ہے کہ اللہ رات کو دن میں داخل فرماتا ہے اور دن کو رات میں داخل فرماتا ہے، اور بے شک اللہ بہت سننے والا بہت دیکھنے والا ہے. اور یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے، اور یہ مشرکین اس کے سوا جس کی عبادت کرتے ہیں وہ باطل ہے. بے شک اللہ بہت بلند نہایت بڑا ہے. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی نازل کیا جس سے زمین سرسبز ہو گئی؟ بے شک اللہ بہت لطف کرنے والا نہایت خبر رکھنے والا ہے. اسی کی ملک میں ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے، اور بے شک اللہ ہی بے نیاز ہے، تمام تعریفیں کیا ہوا ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے زمین کی تمام چیزیں تمہارے نفع کے لیے مسخر کر دی ہیں، اور اسی کے حکم سے سمندر میں کشتیاں چلتی ہیں، اور وہی آسمان کو زمین پر گرنے سے روکے ہوئے ہیں مگر اس کی اجازت سے. بے شک اللہ لوگوں پر بہت شفقت کرنے والا بہت مہربانی کرنے والا ہے. وہی ہے جس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہ تمہیں موت دے گا، پھر تم کو زندہ کرے گا. بے شک انسان بہت ناشکرا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. برادران دین و ملت، اللہ رب العالمین کے قرآن حکیم سے اور اس کتاب مجید سے چند آیات جو تلاوت کرنے کا شرف نصیب ہوا ہے، آپ سنتے ہی محسوس کر گئے کہ آج کی بہت ساری آیات ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کی توحید پر مشتمل ہیں، اس کی قدرت کی آگاہی دیتی ہیں، اس کی طاقت کے نظارے جو اس کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں ان کا عجب منظر پیش کر رہی ہے. اللہ رب العالمین نے اس زمین کے اندر انسان کے لیے جو نعمتوں کے خزانے چھپائے ہوئے ہیں، ان آسمانوں میں جو توانائیاں تھیں اور جو قوتیں جو انسانوں کی غذائی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے اس نے رکھی ہوئی ہیں، اور پھر یہ گھومتا ہوا سورج، اور پھر یہ بھاگتا ہوا چاند، یہ ساری نعمتیں، اور یہ بڑے بڑے پہاڑ، اور یہ بڑے بڑے جانور جن میں آپ بیل ملاحظہ کر سکتے ہیں، جن میں آپ اونٹ مشاہدے میں لا سکتے ہیں، اور یہ وسیع و عریض سمندر، اور پھر اس کی گہرائی، اور اس کی گہرائی کے اندر چھپی ہوئی ایذا دینے والی چیزیں بھی، اور ان ایذا دینے والی چیزوں پر غالب ہو جانے والے جانور جو انہیں ہی کھا کر آخر انسان کی غذا کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. جتنی میں نے ساری چیزیں بیان کی ہیں یہ بہت کم ہیں. کچھ ایسا ہے جو آج کے سبق میں رب کائنات نے بیان فرمایا.
کہنے کو کہا جا سکتا ہے کہ آج کا سبق تو بہت آسان واقعہ ہوا. اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں, اس کی طاقت کی نشانیاں ہیں, انسانوں کے لیے نعمتوں کا بیان ہے, اور خاموشی سے پھر حولے سے اللہ تعالیٰ کی پاک صفات اور خوبیوں کا بیان ہے. اللہ لطیف ہے, عفو ہے, غفور ہے, خبیر ہے, کچھ ایسی باتیں بیان کی گئیں. لیکن مجھے پھر بھی ایسا لگتا ہے کہ یہاں سے بھی ہمارے لیے کچھ سیکھنے کے لائق اور چیزیں بھی ہیں جو ان ظاہری کلمات سے ہٹ کر گزشتہ آیات میں میں نے آپ کے لیے تلاوت کی ہیں. تو آج میں آپ کے لیے سب سے پہلی تلاوت کردہ آیت میں سے ایک بات کہہ کر پھر اس کو آج میں دو یا پھر تین اور یا پھر چار جہتوں سے آپ کے لیے مزید کھولنا چاہوں گا. وہ سبق ایسا ہے جو اس سے قبل کئی بار ہم پڑھ چکے ہیں, لیکن آج کے نئے مطالعے سے اللہ تعالیٰ کی جو برکات مجھے غریب کو نصیب ہوئی ہے ان برکات میں سے چار جہتوں سے کلام اور گفتگو آپ کی خدمت میں بیان کرنا چاہوں گا. آیت کون سی ہے؟ من عاقب بمثل ما عوقب به. انسانی معاشرتی زندگی کا ایک مختصر سا چیپٹر رب کائنات نے قاری قرآن کے سامنے رکھا ہے. آپ میں سے تھوڑی دیر کے لیے ہر شخص اپنی نجی زندگی میں یا پھر اپنی معاشرتی زندگی میں اتر جائے یا پھر اپنی خاندانی زندگی میں اتر جائے, زندگی بھی مختلف جہتیں رکھتی ہے اور زندگی بھی مختلف عنوانات رکھتی ہے. بندہ دوستوں میں ہو تو زندگی کا انداز اور ہوتا ہے, بندہ ماں باپ کے پاس بیٹھا ہوا ہو تو زندگی کا انداز ہی اور ہوتا ہے, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہو تو زندگی کا انداز ہی اور ہوتا ہے, اکیلی بیوی کے ساتھ بیٹھا ہو تو زندگی کا انداز ہی اور ہوتا ہے, بندہ اکیلا کسی میدان باغ گلزار میں بیٹھا ہو تو زندگی کا ادراک اور احساس اور شعور اور انداز ہی اور ہوتا ہے. تو زندگی کی بھی مختلف جہتیں ہیں, ان سب کی میں بحث نہیں کرتا. میں آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ آپ ذرا تھوڑا سا معاشرتی زندگی میں جائیں یا تھوڑا سا خاندانی زندگی میں جائیں یا تھوڑا سا احباب اور دوستوں کی زندگی میں جائیں, جہاں میں دو چار آٹھ دس انسانی زندگی کے تعلقات آپ کے ارد گرد گھومنے لگ جائیں تو ایک چیز آپ ضرور پاؤ گے. وہ چیز میرے بھائی یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ہر انسان کسی نہ کسی شخص کی طرف سے ڈانگ کھا رہا ہے, کوئی تکلیف اسے سہنی پڑ رہی ہے اور کوئی اذیت رسانی کا اسے سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بعض جگہوں پر تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ باپ کو بیٹوں کی طرف سے تکلیف میسر ہو رہی ہے, بعض جگہوں پر میں نے یہ بھی دیکھا کہ بچوں پر والدین کی طرف سے کچھ تکلیفوں کے مناظر دیکھنے میں سامنے آ چکے ہیں. تو دوست دوست کو کاٹتا ہے یہ بات بھی دیکھنے میں آئی ہے, رشتہ داروں کی تو پوچھو ہی نہ, یہ تو بڑا عالمی سا عنوان ہے, یا رشتہ داروں کا جو عنوان ہے یہ بڑا انٹرنیشنل عنوان ہے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے سب سے زیادہ اس لیے ستایا گیا ہے کہ پہلے نبیوں کو اگر ستایا تو بیگانوں نے ستایا اور میں محمد وہ ہوں جسے مجھے اپنوں نے ستایا ہے. اس بات کو میرے حضور نے کئی بار ارشاد فرمایا. اچھا جی, ابھی تک بھی وہ بات میں آپ کے سامنے نہیں لا سکا. تو ہر انسان کہیں نہ کہیں پریشانی, کہیں نہ کہیں تنگی, کہیں نہ کہیں تکلیف, کہیں نہ کہیں ذہنی ٹینس, کہیں نہ کہیں ٹینشن, کہیں نہ کہیں پریشانی اٹھا رہا ہے کسی اور کی طرف سے, اور یہ اسے کچھ کہہ بھی نہیں سک رہا کسی نہ کسی وجہ سے, کیونکہ اس کا باپ لگتا ہے کیا کہے گا, کیونکہ اس کا بیٹا لگتا ہے کیا کہے گا, کیونکہ اس کا رشتہ دار لگتا ہے کیا کہے گا, آؤ اس موقع پر میں آپ کے لیے, کیونکہ اس کا دوست لگتا ہے کیا کہے گا, کہنا چاہے بھی تو کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن کہیں بندے کو کچھ کہنے کی اجازت بھی ہے, اور وہ کہیں کیا ہے. رب کائنات نے کہا من عوقب من عاقب بمثل ما عوقب به. لوگو, میں اللہ تمہیں اس بات کی اجازت دیتا ہوں کہ اگر تمہیں کوئی ستا لے تو تمہیں اجازت ہے کہ تم اتنا اسے جواب دے سکتے ہو. میں یہ نہیں کہتا کہ تم اسے اتنا کچھ ستا سکتے ہو, میں یوں کہوں گا کہ ذرا ظاہر ہے کہ میں نشست پر بیٹھا ہوں, قرآن پاک سیکھنے اور سکھانے کے منصب پر بیٹھا ہوں, میں یوں کہوں گا کہ اگر تمہیں کوئی تکلیف دیتا ہے تم اسے اتنا کچھ جواب دے سکتے ہو, اس بات کی اجازت رب کائنات نے یہاں ارشاد فرمائی ہے. لیکن لگے ہاتھوں وہ بات جس کو میں نے پھر آگے لے کر جانا ہے اور چار جہتوں سے آپ کے لیے کھولنا ہے, وہ اشارہ کر دیتا ہوں, بھائی دیکھو اگر تمہیں کوئی ستائے تو تم اس کا جواب دے سکتے ہو, اللہ نے تمہیں اس کی اجازت دی ہے, لیکن پھر بھی کہیں چھوڑ دو نا, پھر بھی کہیں نہ اس کا جواب دو نا, تو پھر بھی کہیں معاف کر دو نا. بات بڑی اچھی ہے یہ جو ہے نا, آج میں نے اس پر چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنی ہے. الغرض یہ جو میں نے کہا کہ اگر تمہیں کوئی ستا دے تو اس کا جواب دے سکتے ہو, اس کا اگر آپ تاریخی پس منظر دیکھنا چاہو تو میں آپ کے سامنے لے آتا ہوں, اس کے بعد اپنے ماحول میں کچھ باتیں ایسی ہیں کہیں آپ غلط ہی نہ سمجھ جانا, میں وہ بھی آپ کے سامنے لاؤں گا. یار یوں نہیں, اور یار یوں بھی نہیں, جواب دینا ہے تو یوں نہیں اور یوں نہیں بلکہ یوں,
اور بلکہ یوں میں یہ بات بھی آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا, یہ اسٹرکچر جو ہے جو آج میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے خاکہ وہ میں نے پیش کر دیا ہے. تو میرے بھائی رب کائنات نے فرمایا کہ اگر کسی کو ستایا جائے تو وہ اس ستانے والے کو جواب دے سکتا ہے اتنا جتنا اس نے اسے ستایا ہے. اس کا تاریخی پس منظر تو یہ ہے کہ اسلام میں 4 مہینے ایسے تھے کہ جن میں لڑائی جھگڑا جنگ و جدال قتل و غارت یہ اللہ تعالیٰ نے منع فرمائی ہوئی تھی, جن میں محرم کا نام بھی آتا ہے, جن میں رجب کا نام بھی آتا ہے, جن میں ذی القعدہ کا نام بھی آتا ہے اور جن میں ذی الحجہ کا نام بھی آتا ہے. تو کافر لوگ لگے ہیں تو آج آپ کے سامنے کافروں کی طرف سے مسلمانوں کے نام, ایک عجیب شرارت جو آج تک شاید آپ نے قریب سے محسوس نہ کی ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے آنا چاہے گی. اب جہاں آمنا سامنا ہو جاتا ہارنا تو کافروں ہی کو پڑتا, ہر پلان فیل انہی کا ہوتا تھا, ہر منصوبہ ناکام انہی کا ہوتا تھا, ہر بار دھول چاٹنی پڑ جاتی تھی انہی کافروں کو, تنگ تو بڑے تھے, قتل کا منصوبہ بھی تیار کیا گیا رسول پاک علیہ السلام کے لیے کامیاب نہ ہو سکے, جلا وطن کرنے کی بات بھی کہی گئی لیکن کامیابی مقدر نہ ہو سکی, اچھا جی انہیں کسی جگہ میں بند کر دیتے ہیں یہ بھی کہا گیا کامیابی نہ ہو سکی, ان کو نظر لگانے کے لیے کچھ بندے بلواؤ یار یہاں بھی کامیابی نہ ہو سکی, اپنے مقام پر انہوں نے جادو کا سہارا بھی لیا لیکن یہاں بھی کامیابی نہ ہو سکی. تو پتہ ہے کہ اب انہوں نے کیا کیا, جیسے میں جو آپ سے کہوں کہ ہم لوگ نماز جب پڑھتے ہیں تو نماز کی حالت میں ہم لڑتے جھگڑتے تھوڑا ہیں, تو کوئی کافر یہ سوچے جب یہ نماز پڑھے گا پھر اس پر حملہ کریں گے, یہ کون سا کوئی آگے سے جواب دے سکے گا, یہ کون سا کوئی آگے سے مجھ پر حملہ زن ہو سکے گا. تو موقع ہوا نا, ایک نماز پڑھنا ایک موقع ہوا, یہ میں نے بطور مثال کہا ہے. تو 4 مہینے ایسے تھے جن میں رسول پاک علیہ السلام فرما چکے تھے لڑنا نہیں جھگڑنا نہیں قتال نہیں کرنا کچھ بھی نہیں کرنا, جیسے پہلے بیبے ہوتے ایسے اب بھی بیبے ہی بن کر رہنا ہے, یہ حضور رحمت عالم علیہ السلام کا حکم تھا. کافروں کو اس بات کا پتا تھا کہ مسلمانوں کے ہاں 4 مہینے ایسے ہیں کہ جن میں یہ آگے سے لڑ نہیں سکتے, آگے سے قتال نہیں کر سکتے, تلواریں نہیں اٹھا سکتے, نیزہ نہیں اٹھا سکتے, کیونکہ اپنے نبی کے بڑے یہ تابے دار ہیں. یہ ساری کہانیاں کافروں کو پتا تھا. تو ایک روایت کے مطابق رجب کے مہینے میں اور ایک دوسری روایت کے مطابق محرم الحرام کے مہینے میں ان مشرکین مکہ نے سازش تیار کر لی اور کہا کہ ہم نہ ان مہینوں میں ان پر حملہ کرتے ہیں, ان مہینوں میں ان کے ساتھ لڑیں گے تو گویا کہ یہ آگے سے ہاتھ پھینکے رہیں گے, ہم ان کو ماریں گے قتال کریں گے, نیزوں سے ان کے سینے پھاڑ دیں گے, تلواروں سے ان کے بازو کاٹ دیں گے. انہوں نے اپنے نبی کی تابع داری میں ہاتھ تو اٹھانا نہیں ہے اور معاملہ جو ہے وہ سارے کا سارا ہمارے ہاتھ میں ہو جائے گا. یہ ہے ان کی ایک عجیب و غریب قسم کی سازش, اور ان سب سازشوں کی پٹی پڑھانے والا پیچھے شیطان ہوتا ہے, یہ تو مجھے بڑا پکا پتہ ہے. وہ دل میں ایسے پنگے اور خیالات اور شرارتیں ڈالتا ہے, اچھا ایسے اب ان مسلمانوں کو تباہ کر لیا جائے. اب آپ کے سامنے کہانی تو آ گئی, تو انہوں نے تیاری کر لی اور مسلمانوں کو اطلاع ہو گئی کہ یہ ہم پر اس زمانے میں حملہ کرنا چاہتے ہیں کہ جس زمانے میں ہمارے لیے قتال منع ہے. اب اللہ بھی تو اللہ ہے, اللہ کو ساری کہانیاں پتہ ہے, اب اللہ اپنے محبوب کو غلاموں کو ایسے ہی تو گادر مولی کی طرح کٹنے نہیں دیتا نا, اب ایسے ہی کوئی آئے اور ان کو کھیت کر کے چلا جائے یہ بات اللہ تعالیٰ بھی تو اپنی شان کرم سے گوارا نہیں فرماتا ہے. تو قرآن پاک اس موقع پر یہ اتر گیا, من عاقب بمثل ما عوقب به, محبوب ستانے آ رہے ہیں, تکلیف کرنے آ رہے ہیں, لڑائی کرنے آ رہے ہیں, مہینوں کو نہ دیکھنا, اگر تھوڑی کوئی پھینٹی لگانے پہ تو لگا دینا, مارنا پڑا تو مار دینا, اور اگر وہ ان کے 2-4 کے سر اڑانے پڑے تو اڑا دینا. یہ کچھ تاریخی پس منظر ہے کہ دیکھو جب کہ امن کا زمانہ اللہ کے حکم سے قائم ہونا چاہتا ہے تو اس میں اگر کوئی تمہارے ساتھ شرارت کرے اے ایمان والو تو جتنی کوئی شرارت وہ کرتے ہیں اتنا کوئی جواب دے لینا, تمہیں اللہ پاک اس کی اجازت دیتا ہے. وہ حملے پر حملہ کرتے چلے جائیں, تم کم از کم ڈیفینس تو کرو اپنا, اور اگر وہ رک جائیں تو تم حملہ نہ کرو, بس ٹھیک ہے جتنی کوئی انہوں نے شرارت کی ہے تم ثابت قدمی سے جم جاؤ. وہ اللہ کا فضل ایسا ہوا کہ انہوں نے جس طرف سے بھی حملہ کرنا چاہا تو مسلمانوں نے صرف اپنے ڈیفینس کرتے ہوئے اور اپنی سیفٹی کرتے ہوئے وہ تلواریں لہرائیں اور ثابت قدم رہے اور ان کا کچھ بگڑ نہ سکا. یہ اس کا ہے تاریخی پس منظر. اب میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اسے کھول لیتے ہیں, اپنے ماحول میں آتے ہیں, جتنا کوئی تمہیں ستا لے تم اسے اتنا کوئی جواب دے سکتے ہو. یار اس کو کچھ تھوڑا کو تو سمجھنا چاہیے, وغیرہ آپ لوگ سوچتے ہی رہو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. اس کی ایک مثال تو میں کتاب القصاص سارے کا سارا اٹھا کر آپ کے سامنے لے آؤں گا. رب کائنات نے کہا سن بسن والجروح قصاص, اگر کوئی تمہارا دانت توڑ دے تو قاضی کے ذریعے تم اس کا دانت توڑوا سکتے ہو, یہ اس کا جواب ہو گیا.
اگر تمہیں کوئی زخم لگاتا ہے تو زخم ایسا ہے کہ جس جیسا زخم لگایا جا سکتا ہے تو تم انہیں ویسا زخم لگا دو. ہاں جی, اگر تمہاری کوئی کلائی سے, مثلا میں مثال پیش کر دیتا ہوں, کسی نے تمہارا ہاتھ کاٹ دیا کلائی سے, آگے پیچھے سے نہیں, کلائی سے. یہ علماء کو سمجھ آ رہی ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, ہاتھ کاٹ دیا کلائی سے, وہ جوڑ سے کاٹ دیا, تو تم بھی اس کا ہاتھ جوڑ سے کٹوا دو قاضی کے ذریعے کہہ کر کے. تو کسی نے تمہاری انگلی جوڑ سے کھینچ ماری اور نکال دی, کاٹ دی, تم بھی جوڑ سے اس کی انگلی کاٹ سکتے ہو. ایک تو میں پورے کا پورا کتاب القصاص کا اشارہ آپ کے سامنے لے آنا چاہوں گا, اور دوسرا میں اسی اشارے کو ذرا کھولنا چاہوں گا کہ سیابا نے اپنی حفاظت کی خاطر جو کیا سو کیا. لہذا اگر تم پر کو کسی بھی جہت سے شرارت کرتا ہے تو آپ اپنی حفاظت کی خاطر جتنا کو آپ سے ہو سکتا ہے آپ اتنا کو معاملہ بروے کا لا سکتے ہو, اس بات کی رب کائنات نے تمہیں اجازت ارشاد فرمائی ہوئی ہے. میں آپ کے ماحول میں آپ کی دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھ کر چلو میں یہ کہہ دیتا ہوں, جیسے کہ آپ کو علامہ صاحب کو اگر ہم پر جادو کر دیں ہم اس پر جادو کر دیں, میں کہوں گا جادو نہ کرو. اس جادو کی روک تھام کے لیے رب کائنات کے جو پاکیزہ نام بڑی طاقت والے ہیں, کسی اللہ والے سے پوچھ کر کے تو دو چار نام کا ورد وظیفہ کر کے تاکہ ان کا شر انہی کی طرف لوٹ جائے, چلے بھائی ایسا کرنے کی بھی آپ کو اجازت ہے. اب ایسا کرنے کی اجازت ہرگز آپ نہ سمجھنا. ایک صاحب آپ کو گالی نکال دیتے ہیں تو آپ اس موقع پر یہ آیت ذہن میں لاؤ, رب کائنات نے کہا جو تھا کہ جو جتنا تمہیں کوئی ستائے اتنا تم اسے جواب دے لو, تو میں بھی پھر اسے وہی گالی نکال دیتا ہوں. جی اس بات کی اجازت ہرگز آپ کو نہیں دی جا سکتی ہے, کیونکہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا سب المسلم من القبائر من الكبائر, ایک مسلمان کو گالی دینا یہ کبیرہ گناہ ہوتا ہے. لگے ہاتھوں جب کہ میں نے یہ حدیث پاک کہی ہے تو فوراً ہر صاحب کو اپنا جائزہ لے لینا چاہیے تھا, دکانوں پر بیٹھ کر, آفیسز میں رہ کر, یا پھر خاص کر کر ٹرانسپورٹرز جو لوگ ہوتے ہیں تو ان کے ہاں گالی دینا ایک کلچر بنا ہوا ہے. ان کے ہاں گالی دینا یا جو ٹھیکیداری کا نظام ہے تو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم گالی نہیں دیں گے ہمارا روب اور دبدبا نہیں ہوگا, مستری مزدور ہمارے ماتحت ہو کر دب کر رہ نہیں سکیں گے. تو خرابی تو ہے میرے بھائی, خرابی جس بھی انداز میں کرو گے خرابی تو بھر کے خرابی ہی ہوتی ہے. تو رب کائنات نے کہا من عاقب بمثل ما عوقب به, اگر تمہیں کوئی ستا دیتا ہے تو جتنا کو اس نے ستایا ہے تم اس کا جواب دینا چاہو تو دے سکتے ہو. میں اس کی مثال اور آپ کے سامنے لے آؤں, کوئی آپ کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے تو آپ اس کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا تو نہ کرو, کیونکہ ایک مسلمان بندہ جھوٹ نہیں بولتا, لیکن اگر اس کا جواب دینا چاہو بیٹھ یار میں تیرے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں, تو نے یہ بات کہی ہے میرے خلاف, تجھے کس نے کہا, میں نے تو ایسا نہیں کیا ہے, چلو اتنا کو کرنا آپ کو اجازت دی ہے, یہاں تک تو میں نے وہ کہہ دیا کہ جو شاید فوری طور پر قبول کرنے کے لیے آپ تیار ہو جاؤ گے. یار یہ اچھا ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رخصت دی ہے کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے تو اتنا کو جواب اسے دے سکتے ہو. لیکن مولا کائنات نے ساتھ یہ بھی ارشاد فرمایا اگر تم معاف کر دو تو یہ چیز بہت اچھی ہے, والمن صبر وغفر ان ذلك من عزم الامور, جو بندہ صبر کرتا ہے اور جو بندہ پھر معاف کر دیتا ہے کام تو یہ بہت بڑا ہے. ان تعفو وتصفحو وتغفرو فان اللہ غفور الرحیم, اگر تم معاف کر دو اور صبر سے کام لے لو تو اللہ بہت بخشنے والا ہے. تو 18ویں سپارے میں رب کائنات نے کیا کہا, اگر تم معاف کر دو گے تو پھر میں تمہیں معاف کر دوں گا, یعنی یہ بھی رب کائنات نے کہا. اب یہ جو معاف کرنے والا مسئلہ ہے بہت مشکل ترین مسئلہ ہے, صبر کرنا, صبر کے بعد صبر کرنا ایک درجہ ہے اور صبر کرنے کے بعد معاف کر دینا یہ ایک دوسرا درجہ ہے, ان دونوں میں فرق ہے. میں آپ کے سامنے لے آتا ہوں. ایک بندے نے مجھ سے کہا میں شراب پیتا ہوں, میرے لیے اس نے بول دیا کہ میں شراب پیتا ہوں, تو ایک تو یہ ہے کہ میں اس کو صبر کر جاؤں لیکن دل میں یہ رکھوں کہ اے اللہ اسے حساب لینا, اے اللہ اسے حساب لینا, میں نے تو جواب نہیں دیا تو اس سے حساب لینا. یہ صبر کر لیا لیکن ابھی انتقامی جوش اندر باقی ہے, تو اب میں اگر اللہ مجھے توفیق دے دے اور میں کہوں کہ اے اللہ اس نے مجھے کہا کہ میں شراب پیتا ہے مولانا, تو میں شراب پیتا تو نہیں ہوں, صبر میں نے کر لیا جواب نہیں دیا, تو چل میرے اللہ میں نے اس کو معاف بھی کر دیا, تو بھی چھوڑ اسے حساب نہ لے. تو فرق سمجھ آ گیا ہے, صبر کرنا ایک الگ چیز ہے اور صبر کرنے کے بعد پھر معاف کر دینا یہ عنوان ہی اس سے اگلے درجے کا ہے. تو میں کہوں گا کہ صبر کرنا ہی مشکل ہوتا ہے اور صبر کرنے کو رب کائنات نے کہا کہ ان ذلک من عزم الامور, بہت بڑا کام ہے, صبر کرنا ہی بہت مشکل ہوتا ہے. چہ رہے کہ بندہ پھر اندر سے کہہ دے احمد اللہ چل میں نے اس کو معاف کر دیا, تو بھی اس کو معاف کر دے. اب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے کسی کی اذیت پر اسے معاف کر دیا تو اللہ تعالیٰ اس بندے کی عزت ہی میں اضافہ فرمائے گا, اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ معافی ہی کا سلوک فرمائے گا. اچھا اب یہ جو میں نے یہ کہنے کے بعد کہ عدلے کا بدلہ کیا جا سکتا ہے لیکن معاف کر دینا
بہر کیف بہت بہتر ہے, اس معاف کر دینا بہت بہتر ہے کو میں قرآن پاک کے انداز میں ایک تو یوں کہوں گا جیسے میں نے ابھی ابھی کہا, مولا کائنات نے 18ویں سپارے میں سورہ نور میں ارشاد فرمایا, کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ مولا چاہتے ہیں. تو ایک کیس چل رہا تھا, وہ میں آپ کو دورہ تفسیر میں پڑھا چکا ہوں, جناب ابو بکر صدیق کا ایک صاحب کے ساتھ کچھ معاملہ چل رہا تھا جلال کا, گرما گرمی کا. تو جناب ابو بکر صدیق جلال میں تھے, تو رب کائنات نے ان کو فرمایا, ابو بکر آپ چاہتے ہو کہ اللہ آپ کو معاف کر دے؟ اور چاہتا ہوں. کہا چل تو پھر اسے معاف کر دے, میں تجھے معاف کر دوں گا. یعنی ایک تو ہم اس صبر کرنا اور معاف کرنا بہت بڑی چیز ہے. کیسے بہت بڑی چیز ہے بھائی؟ رب کائنات نے کہا اگر تو اسے معاف کرے گا تو میں تجھے معاف کر دوں گا. اگر اس کی کچھ غلطیاں تیرے ساتھ ہیں تو تیری کچھ غلطیاں ہمارے معاملے میں بھی تو ہیں نا, تیری کچھ خطائیں ہمارے عنوان میں بھی تو ہیں نا. اگر اس نے تیرے ساتھ کچھ برا کیا ہے تو تو نے کچھ ہمارے ساتھ بھی تو نافرمانی والا رویہ رکھا ہوا ہے نا. چل تو اسے معاف کر دے, ہم تجھے معاف کر دیں گے. تو میں کہتا ہوں کہ اگر اسے ہم سزا دیتے بھی تو کتنا کو دے لیتے؟ انسان کا جگر کتنا کو کر کے تو ٹھنڈا ہو جاتا ہے. 100-200 ڈنڈے مار لے, اس کو بندے ڈلوا دیے, بدماشوں لے آیا, اسے گھر میں آگ لگوا دی, اتنا کو ہی کر کے تو بندے کا دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے نا. لیکن اگر ہمیں معافی نہ ملی تو وہ سیدھا دوزخ میں جانا پڑے گا, اور دوزخ کی آگ دنیا کی لگائی ہوئی آگ اور دنیا کے لیے ہوئے انتقام سے تو بڑی شدید ہے. مولا کائنات نے کہا معاف کرنا بڑی اچھی بات ہے, مولا کیا ملے گا؟ کیا تم اسے ادھر معاف کرو گے؟ چھوٹا سا جرم ہے, ہم تمہیں دوزخ کی آگ سے حفاظت عطا فرما دیں گے. ایک تو اس جہت سے ہم اس بات کو سمجھنا چاہیں گے, اور دوسرا میں آپ کے سامنے یوں بھی بات کرنا چاہوں گا کہ میری جان, میرے دوست, میرے بھائی, ممبر پر بیٹھ کر تقریر کرنا بڑا آسان ہوتا ہے, یا پھر ٹیچنگ کی نشست پر بیٹھ کر کے تو اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھانا, یا باپ بن کر اپنے بچوں کو سمجھانا, یا ویسے محلے کا دانا ہونے کے ناطے اپنے پاس آنے جانے والوں کو سمجھانا, پتر چھڈیا کر رہے, معاف کر دے دا ہندا ہے, تو اس طرح کی باتیں کرنا بہت آسان ہوتا ہے. لیکن جب بندے کے اپنے سر پڑتی ہیں, میں کہوں گا کہنے والے حدیثوں کا حوالہ بھی پیش کر دیتے ہیں, اور محراب اور ممبر میں رسول اللہ کی سیرت اطہر کے وہ انوار بھی لوگوں کے سامنے کھول کر رکھ دیتے ہیں. لیکن ماجرا تو تب ہے نا جب بندے کے خود اپنے اوپر پڑے اور پھر اس کو معاف کر دے. میں کہوں گا کہ تمہارے لیے ایک سنہری موقع ہے رسول اللہ علیہ السلام کی سیرت اقدس کا نور کمانے کے لیے. جو بندہ اوروں کو ان کی دی ہوئی اذیت کے نتیجے میں معاف کرتا ہے تو اس کے لیے بڑا سنہری موقع ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اقدس کا نور کما لے. میرے حضور فرمایا کرتے تھے کہ جس نے میری اس سنت کو زندہ کر دیا جسے لوگ چھوڑ چکے ہوں گے, یہ حدیث کا, یہ حدیث کے الفاظ ہیں, جس نے میری اس سنت کو اٹھان دی, عمل میں لایا. سنت کو زندہ کرنے کا اور کیا معنی آپ سمجھو گے؟ عمل میں لانا ہی تو مراد ہے. یوں تھوڑا ہے کہ سنت وہاں لیٹی ہوئی تھی, فوت ہو چکی تھی, تو اس میں روح ڈال دو تو زندہ ہوگی, یہ مقصد نہیں ہے. یعنی لوگوں نے اس کو ترک کر دیا تو یہی سمجھو کہ سنت فوت کر دی گئی, اور پھر اس نے عمل میں لا کر اس کو پھر اٹھان دے دی. تو جس نے میری فوت کی ہوئی اور چھوڑی ہوئی سنت کو جو لوگوں نے ترک کر دی ہوئی تھی اس نے اٹھان دے دی, تو نتیجے میں بھلا کیا ہوگا؟ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار نہیں, پانچ نہیں, چھ نہیں, سات نہیں, اللہ ایسے بندے کو 100 شہیدوں کا اجر اور ثواب عطا فرمائے گا. تو ایک شہید کا اجر اور ثواب کیا ہو سکتا ہے؟ یہ میں گزشتہ نشست میں آپ کی خدمت میں بیان کر چکا ہوں کہ سات جلوے تو اللہ شہید کو ادھر ہی عطا فرما دیتا ہے, سات نعمتیں تو شہید کو اللہ تعالیٰ ادھر ہی جب وہ شہید ہوتا ہے تو عطا فرما دیتا ہے. تو پھر معاف کرنا بہتر تو ہوا نا. معاف کرنے سے حضور کی یہ سنت میں کہوں گا کہ یقین جان لیجئے کہ لوگوں نے چھوڑ دی ہوئی ہے. صبر کرنا تو بات ہی ہے, لیکن معاف کرنا تو بالکل ہی لوگوں نے چھوڑ دیا ہوا ہے. بہت کم, بہت کم, بہت کم, بہت مائنر سے لوگ آپ کو نظر آئیں گے جن کو اللہ نے یہ خوب دل بری عطا فرمائی ہوئی ہے کہ وہ جرم کرنے پر اور اذیت کرنے پر لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. بہت کم لوگ ایسے واقعہ ہوئے. میں نے یہ دوسری جہت سے بھی آپ کے سامنے بات کر دینا چاہی, جان بوجھ کر میں نے اس جہت کو سب سے الگ رکھا ہوا ہے جو میں کہنا چاہوں گا تو آپ کی طبیعت میں لطافت پیدا ہو جائے گی. اس جہت کو میں نے آمدن ذرا چھپا کر رکھا ہوا تھا, اب میں آپ کے سامنے وہ بھی کہہ دینا چاہوں گا. رب کائنات نے کہا معاف کر دیا کرو, ہو سکے تو معاف کر دیا کرو, صبر تو کرو کرو لیکن ہو سکے تو معاف کر دیا کرو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ذرا مجھے یہ تو بتاؤ بھلا, میں مسکرا کر کہوں گا مجھے یہ بتاؤ نا بھلا, جس بندے میں حضور کی ادائیں آتی ہیں تو اس کا بڑے سے بڑا نام آپ کے ہاں کیا ہوتا ہوگا؟ یہ نیک ہے,
یہ صالح ہے، یہ متقی ہے، یہ پارسا ہے، یہ اللہ کا ولی ہے، اس نے حضور کی ہر ادا کو سنبھالا ہوا ہے، حضور کی ہر سنت کو عمل میں لایا ہوا ہے۔ تو نیک لوگوں کو ہم اسی لیے تو کہتے ہیں یہ بڑے اونچے لوگ ہیں، انہوں نے حضور کی سنتوں کو ادا کیا ہوا ہے، حضور کی ادائیں ان کے وجود میں اپنے روشنیاں بکھیر رہی ہوتی ہیں۔ تو حضور رحمت عالم کی ادا اگر کسی وجود میں آ جائے تو کہنے والے اسے متقی کہہ دیں، کہنے والے اسے نیک کہہ دیں، کہنے والے اسے ولی کہہ دیں، کہنے والے اسے قطب کہہ دیں، کہنے والے اسے غوث کہہ دیں۔ یہ اتنا وہ چوری کرنے آئے تھے نا گھر میں، جناب غوث اعظم کے گھر میں چوری کرنے آئے تھے نا، تو آپ نے جو نظر ڈالی وہ چوری تو انہیں بھول گئی کہ چوری ہم نے کیا کرنی ہے، تو کہنے لگے ہمیں معاف کر دیں، ہمیں اپنے ہاتھ پر بیعت کریں، تو چوروں نے تو قطب بناویں۔ یہ جو چوروں کو قطب بنانے والا ماجرا ہے، معاف کیا تھا تو قطب بنایا تھا نا۔ میں کہوں گا زیادہ سے زیادہ حضور کی سنت عفو و درگزر جس وجود میں آ جائے آپ اسے کیا نام دو گے، آپ پاس کیا ہے دینے کے لیے، آپ اس کو آپ نبی تو نہیں کہہ سکتے، غوث کہہ دو گے، قطب کہہ دو گے، کچھ ایسے الفاظ ہیں۔ اگر حضور کی ادا کسی وجود میں آئے تو مقام یہ بنتا ہے، جملہ کہنے لگا ہوں سنبھالنا آپ کا کام ہے، اگر حضور کی ادا کسی وجود میں آئے تو مقام یہ بنتا ہے، سوچ کر بتانا کہ اگر اللہ کی عادت کریمہ کسی وجود میں آتی ہوگی تو وہ پھر کس مقام پر پہنچتا ہوگا۔ میں نے اللہ نے میرے دل میں یوں خیال ڈالا کہ میں یوں بات کروں کہ حضور کی ادائیں کسی وجود میں آئیں تو وہ مقام قطبیت، غوثیت پر اور ابداریت پر اور اوتادیت پر جا پہنچے۔ اگر حضور کی اداؤں کا فیض یہ ہے کہ بندہ غوث قطب بن کر ابھر آئے، تو جس وجود میں اللہ کی کسی عادت کریمہ کا فیض اترتا ہوگا، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ وہ بندہ، اس کو میں کیا کہوں، میرے پاس لفظ نہیں ہے کہ اس کو میں کہوں کہ یار یہ تو پھر وہ بنتا ہوگا۔ یہاں آ کر میں ہار گیا، سمجھ نہ آ سکی وہ کس مقام پر پھر فائز ہوتا ہوگا۔ آؤ میرے جان، پھر میں اب آپ کو بتا دیتا ہوں، رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا نہیں تھا تخلقوا باخلاق اللہ، لوگوں اللہ کے اخلاق بھی تو لیا کرو نا، اللہ کی جو شانیں ہیں ان کی حقیقت بھی تو مانگا کرو نا، ان کا فیض بھی تو اللہ سے طلب کیا کرو نا۔ تو اللہ کی شانیں، اب اللہ کی ایک شان یہ ہے کہ وہ سب کو زندگیاں دیتا ہے، یہ تو ہم کر نہیں سکتے، اللہ کی ایک شان یہ کہ سب کو روزیاں بانٹتا ہے، یہ تو ہم کر نہیں سکتے۔ کوئی تو ایسی شان ہو سکتی ہے نا کہ جس کو ہم بھی اپنے حصے میں رہ کر کے تو میں کہوں کہ بروئے کار لا سکتے ہیں۔ تو آؤ رب کائنات نے کہا کہ جو اللہ ہے وہ معاف کرنے والا ہے، عفوون، آیت ختم ادھر ہو رہی ہے، ان اللہ عفوون غفور، بے شک اللہ معاف کرنے والا ہے۔ تو مدینہ سے آواز ہے، اوئے لو لو لو، رب کائنات معاف کرتا ہے، تم بھی اللہ کی ادا لے لو، میرے حضور کیا ملے گا۔ سمجھایا جیسے اگر میں محمد کی ادائیں تمہیں مقام غوثیت دیتی ہے، مقام ولایت دیتی ہے، مقام قطبیت دیتی ہے، تو جس وجود میں رب کائنات کی عادات کریمہ کا فیضان جاری ہوتا ہوگا وہ تم نہیں سمجھ سکتے۔ آؤ میں بتاتا ہوں، دیکھنا ہو تو محمد مصطفیٰ کے مقام کو دیکھا جا سکتا ہے۔ میرا خیال ہے یہ غوثوں سے بھی اوپر کا مقام ہے، خیال بھی لفظ غلط ہو گیا، یہ یقین ہے کہ رسول اللہ کا مقام غوثوں سے بھی اوپر ہے، صحابہ سے بھی اوپر ہے، نبیوں سے بھی اوپر ہے۔ یہ ایک یقینی امر کہ ہم نبی نہیں بن سکتے، لیکن اس اونچے مقام کا فیض تو اللہ تعالیٰ ہم غریبوں کی جھولی میں بھی ڈال سکتا ہے۔ اس لیے تو حضور فرمایا کرتے تھے تخلقوا باخلاق اللہ۔ آج میں نے مزید آپ کے دلوں پر مرہم رکھنا چاہا ہے، پھایا رکھنا چاہا ہے، آپ کے ذوق ہمت کو ذرا وسیع کرنے کی کوشش کرنا چاہی ہے۔ میرے بھائی زندگی اب رہ گئی تھوڑی تھوڑی، اب کتنا کو اور جیو گے، کتنی کو اور لڑائیاں کرو گے، کتنے کو اور معاملات چکاؤ گے، اور چھوڑو یار جو تھوڑی بہت زندگیاں رہ گئی ہیں، آؤ رسول اللہ علیہ السلام کی سنت کو لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی سنت جاریہ کا فیض وصول کرتے ہیں۔ اور ویسے بھی رب کائنات نے جہاں یہ اعلان سارے کیے ہیں وہاں یہ بھی تو کیے ہوئے ہیں، ان اللہ عزیز ذو انتقام، اگر تم حساب لوگے تو کتنا کو لے لوگے، تمہارے بس میں ہے کیا، کیا کر دو گے، زیادہ سے زیادہ اسے قتل کر دو گے، اس سے بڑھ کر تم کچھ کر نہیں سکتے۔ لیکن جب میں حساب لینے پر آؤں گا نا، تو جب میں حساب لینے پر آؤں گا، مجھے آیت یاد پڑ گئی، رب کائنات نے کہا بدلناہم جلودا غیرھا لیذوقوا العذاب، ہم جب دوزخ میں بندوں کو ڈالیں گے وہ جل کر راکھ ہو جائے گا، تو ہم اسے بس ویسے ہی چھوڑے تو نہیں رہنے دیں گے، بس مر گیا کھپ گیا چھوڑ دو، نہیں، بدلناہم جلودا، ہم اس کا ایک اور نیا چمڑا دے دیں گے، وہ پھر آگ لگے گی، وہ پھر جلے گا، پھر ہم چمڑا دے دیں گے، وہ پھر آگ لگے گی، وہ پھر جلے گا، ہم پھر چمڑا اسے دے دیں گے۔ گویا تم اگر انتقام لینے پر آؤ میرے بھائی، تو ایک بار بندہ مر گیا تو جان خلاصی، تم اس سے آگے کچھ نہیں کر سکتے، اس مرے ہوئے کا تم کیا اور کر سکتے ہو۔ بولے کائنات نے کہا جا پھر ہم انتقام لینے پر آتے ہیں، ہم تو مروں کو پھر زندگی دے دیتے ہیں، تو پھر زندگی۔ میرا خیال ہے کہ کافی ہونا چاہیے، اس ایک جہت پر ہم نے مختلف انداز میں جو گفتگو کرنا چاہیے یا پھر سیکھنا چاہیے
ہی ہے اور کچھ نہیں, تو بس یہی سوچ کر کہ اے اللہ تیرا وعدہ ہے کہ جو اوروں کا معاف کر دے گا میں اسے معاف کر دوں گا, اے اللہ تو مہربانی کر اسے معاف کر کیونکہ معاملے ہمارے بھی پھنسے ہوئے ہیں, ہم نے بھی تیری کچہری میں پہنچنا ہے, ہم نے بھی تیری عدالت میں جواب دہ ہونا ہے, مولا اس کو پھنساتے پھنساتے کہیں ہمارا حساب شروع ہو گیا تو معاملہ مشکل ہو جائے گا, واپس پلٹ آئیے. ارشاد گرامی ہوا, من عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله. آگے سر یہ بھی تو کہا کہ جس پر ظلم ہوا ہے اللہ اس کی مدد کرے گا, یہ تو نہیں کہ اس کو چھوڑ دے گا, اللہ اس کی مدد کرے گا کہ اللہ اس کی مدد کرے گا. آج میں اگلی آیت کو اس انداز میں نہیں کہوں گا جس انداز میں آپ پہلے سے جانتے ہو, آج میں سٹائل بدل کر اس میں سے ایک اور مفہوم تازہ آپ کے سامنے لانا چاہوں گا. کیا قرآن نے کہا جس پر پھر زیادتی کی جائے گی تو اللہ اس کی مدد کرے گا کہ مظلوم کی مدد کرے گا کہ, جس پر زیادتی ہوگی تو اللہ مظلوم کی مدد کرے گا کہ, ظالم سے اللہ حساب لے گا کہ مولا بہت طاقتور ہے, بڑی طاقت ہے اس میں, وہ اس کے پاس بڑے ہتھیار بھی ہیں, گولیاں بندوقیں بھی ہیں, مولا رب کائنات نے کہا دیکھ میں کون ہوں, اگلی آیت میں کہا میں کون ہوں, مولا بتا دے تو کون ہے, رب کائنات نے کہا یو بذالک کا یہ کام ایسے ہوگا کہ دیکھو نا جو اللہ ہے وہ یہ ہے کیا, یولج اللیل فی النہار وہ رات کو دن میں ڈال دیتا ہے, وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ اور دن کو رات میں ڈال دیتا ہے. آپ سمجھے کہ اللہ کی قدرت کی نشانی بیان ہوئی, صحیح سمجھے غلط نہیں سمجھے, یہ مفہوم یہاں سے ہے کہ اللہ کی بڑی شان ہے, وہ چاہے تو دنوں کو رات بنا دے لیکن راتوں کو دن, چاہے تو راتوں کو دن بنا دے. لیکن علامہ اسماعیل حقی نے وہ باریک سا دو تین لفظوں کے اندر اشارہ کیا رس گھل دیا. آپ فرماتے ہیں کہ رات اور دن کی شان, اندھیرے اور روشنی کی شان یہ ہے کہ ہمیشہ یہ جو تاریکی ہوتی ہے اندھیرا یہ بیچارہ مظلوم ہی ہوتا ہے, میں یہ میرے الفاظ ہیں, یہ مظلوم ہی ہوتا ہے, یہ کمزور ہی ہوتا ہے, اس نے ہارنا ہی ہوتا ہے. ایک کمرے میں فل اندھیرا ہو اور دوسرے کمرے میں فل روشنی ہو, میں کہوں گا کہ ذرا درمیان میں سوراخ کرے نا, ادھر سے اندھیرے کی لہر ادھر نہیں جائے گی, یہ بیچارہ غالب آ نہیں سکتا ہے, کمزور ہوتا ہے نا, یہ ادھر کی اندھیرے کی لہر اس کمرے میں چلی جائے اور پتہ لگنے لگ جائے روشن کمرے میں اندھیرے کی لہر آ رہی ہے, ایسا کبھی ہم نے منظر نہیں دیکھا. اس بیچاری کو ہارنا ہے, اندھیرے کو تاریکی کو ہارنا ہے, البتہ یہ ضرور ہو جائے گا ادھر سے روشنی کی ایک لہر اس تاریک کمرے میں ضرور آ جائے گی. مانا یہ تھا کہ روشنی ہمیشہ طاقتور ہے, نور ہمیشہ طاقتور ہے اور جو طاقتور ہے اسے ہی غالب آنا چاہیے, دھیان میں کدھر جا رہا ہوں, روشنی ہمیشہ طاقتور ہے, بلکہ روشنی کی ایک پتلی سی کرن بھی ہو نا تو ایک بڑے تاریک اور بڑے لمبے چوڑے حال میں جو اندھیرا چھایا ہوتا ہے تو اس کے اندر بھی ایک بیداری اور احساس نور پیدا کر دیتی ہے, پتلی سی کرن بھی ہو تو وہ اندھیروں کو دبا دیتی ہے اور انہیں مغلوب کر دیتی ہے. تو میں جملہ دہرا کر ایک دم سے وہاں پہنچنے والا ہوں, یہ روشنی جو ہے, یہ جو نور ہے, یہ بڑا طاقتور ہے, اور میرے بھائی یہ بڑا طاقتور ہے اور اندھیرے بےچارے بڑے کمزور ہیں. میں نے مثال آپ کے سامنے کر دی کہ تاریک کمرے میں اور تاریک کنواں ہوتا ہے, وہ 80-90 فٹ بندے وہ کام کرنے کے لیے نیچے چلے جاتے ہیں تو اوپر سے چھوٹی کو ٹارچ کی روشنی پھینکو نا تو محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ اس کا اندھیرا ختم ہو گیا ہے. میں اب پھر کہنے والا ہوں تیار ہو جاؤ, جس کی خاطر میں نے آپ کو 2-3-4-5 منٹوں سے روکا ہوا ہے. مولا کائنات نے کہا او مغلوب او مظلوم غم نہ کھا, اگر تجھ پر ظلم کیا جائے گا تو میں ہوں نا, میں پھر دیکھنا جب پکڑنے پر آتا ہوں تو پھر میں کیسے پکڑ لیتا ہوں, پکڑنے پر آؤں تو کیسے پکڑ لیتا ہوں. میں جو خود ہوں سیاست نہیں جانتا, سیاست سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, یہ میڈیاز کو نہیں جانتا, میڈیا سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, یہ چینلز کو نہیں جانتا, کوئی دلچسپی نہیں. لیکن کل دو صاحب کہیں میں راولپنڈی گیا تو باتیں کر رہے تھے, میں نہیں جانتا کتنی کو سچی ہیں کتنی کو جھوٹی ہیں مجھے نہیں معلوم ہے, لیکن ان کی باتوں سے جو میں ایک جملہ کہہ کر میں پھر آپ کو روک لیا تھا کہ وہ جملہ ایک دم سے کہہ دوں, کیونکہ آج اس آیت کو تھوڑے سے ہم نے ایک نئے سے انداز میں سمجھنے کی کوشش کرنی ہے. تو وہ صاحب کہنے لگے کہ دیکھو جب اللہ پکڑ کرنے پر آتا ہے تو جنگ والوں کو پکڑا ہے نا اور جیو والوں کو پکڑا ہے نا, تو دوسرا کہنے لگا یہ بھی اپنے زمانے کے فرعون تھے, پتہ نہیں کیا انہوں نے کیا ہوگا مجھے نہیں معلوم, کوئی ہوگی حرکت اندر کھاتے. ہر فیلڈ والے اپنے فیلڈ کو بہتر جانتے ہیں کہ کیا اس کے اندر بدماشیاں ہیں تو کیا اس میں شرافتیں ہیں. تو کہنے لگا یہ بھی اپنے زمانے کا فرعون تھا اور یہ بے لگام گھوڑے کی طرح بھاگتا ہی چلا جا رہا تھا, کسی کے قابو میں بھی نہیں آتا تھا, مشرف نے بھی بڑا زور لگایا لیکن اس کے ہاتھوں میں یہ دب نہ سکا, اور جب اللہ پکڑنے پر آئے تو کسی عالم کے ایک فتوے سے گرا کر وہ انہیں مٹی کا ڈھیر بنا دے اور ملک بھر میں رسوا کر دے. مجھے نہیں معلوم, میں نے جو کہنا چاہا, جب اللہ پکڑ کرنے پر آتا ہے تو جو کبھی کسی سے قابو نہ آئے, جو اللہ پھر ہے نا, اللہ ہے نا, جو کبھی کسی سے قابو نہ آئے تو اللہ تو قابو کر سکتا ہے. چلو یہ بھی اس کی کہانی صحیح. میں نے کہا روشنی طاقتور ہے, نور بہت طاقتور ہے, اندھیرا کمزور ہے, اسے ہمیشہ دبنا ہوتا ہے. اب الفاظ دیکھنا, مولا کائنات نے کہا مظلوم غم نہ کر, لینصرنہ اللہ, اللہ تیری مدد کرے گا, اور مجھ پر ظلم کرنے والا بڑا طاقتور ہے. رب کائنات نے کہا یولج اللیل فی النہار, وہ رب اتنا طاقتور ہے, وہ اندھیرا اور رات جو مظلومیت کا نشان ہے اور کمزوری کا
نشان ہے، جب اس کا حکم آتا ہے تو اتنی روشنیاں بکھیرنے والا سورج اللہ اسے کہیں اور بھجوا کر کے کائنات کے دن پر رات کو ایسے غالب کر دیتا ہے، جو اس جس میں سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہے کہ اللہ چاہے تو مظلوموں کو ظالموں پر غالب کر سکتا ہے، اللہ چاہے تو کمزوروں کو طاقتوروں پر غالب کر سکتا ہے۔ آج میں نے یہ روشنی آپ کے سامنے کہنا چاہیے کہ اس رات اور دن کی کہانی سے یہ استعارہ بھی سیکھا جا سکتا ہے، اور یہ میری سوچ کی تخریح نہیں ہے، میرا اختراع نہیں ہے میرے بھائی، یہ میں نے یہ اشارہ پڑھتے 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 کہیں وہ دو لفظوں کے اندر سے علامہ اسماعیل حقی خدا کا بندہ یہ وہ لہر چھوڑ گیا، رب کائنات نے اس کا چمکارا، اس کا فیض مجھے نصیب کر دیا۔ تو یہ ارشاد گرامی ہوا، ذالک بان اللہ یولج اللیل فی النہار، ذکر ہی پہلے رات کا ہوا، اللہ چاہے تو رات کو غالب کر دے دن پر، اگلی بات پھر بعد میں کہیں وہ تو ہوتی رہتی ہے نا، اور اللہ چاہے تو دنوں کو غالب کر دے راتوں پر، یہ رات دن کے آنے اور جانے میں۔ اس لیے میں نے کہا نا کہ ہماری عقل چھوٹی، ہمارا علم کم، ہماری سوچ کے دائرے اتنے وسیع نہیں ہیں، تو جنہیں اللہ نے دانائیاں دیں، جن پر فضل برسا، جن پر کرم کی برسات ہوئی، وہ کبھی کوئی راستہ کھول دیں، کوئی اشارہ کر دیں، تو ہم بھی کتنے زمانوں خوش رہتے ہیں، یار واہ واہ واہ، یہاں کیا بات اللہ رب العالمین نے کہی ہوئی ہے کہ اپنے ہی انداز میں اللہ سمجھا گیا کہ اللہ چاہے تو مظلوموں کو ایسے غالب کر دیتا ہے کہ ظالم کا نام و نشان نہیں بچتا ہے، جب رات آتی ہے تو دن کا نام و نشان بھی نہیں بچتا ہے۔ آپ کو پتہ اس وقت رات ہی تو ہے جو آپ میرے پاس آئے ہوئے ہو، کہیں بھی سورج کی روشنی کی ایک رمک بھی آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ اللہ نے مظلوم کو اس وقت غالب کیا ہوا ہے، وہ اس کی اپنی حکمت کے دستور ہے کہ صبح ہوگی تو وہ جو روشنی کا تڑکا ہے وہ رات کو پھر بھگا دے گا، اس بھگانے میں اس کی اپنی حکمتیں ہیں۔ وان اللہ سمیع بصیر، ذلک بان اللہ هو الحق، جانتے کیوں نہیں ہو کہ حق اللہ ہی ہے، جانتے کیوں نہیں اس بات کو کہ حق اللہ ہی ہے، اور اللہ کے سوا جس کو بھی بلا رہے ہیں یہ کافر لوگ وہ تو باطل ہے، اللہ علی ہے اور اللہ کبیر ہے۔ طبیعت میں لطافت پیدا ہوئی جب میں کبیر پر یہ کلام ائمہ تفسیر کا پڑھ رہا تھا، حالانکہ اسماء الہیہ پر حسب توفیق اللہ رب العالمین نے جتنا چاہا اس کی اسماء گرامی پر بحث ہم نے جانی ہے، سیکھی ہے، محدثین کے بیانات اور کلام ہم نے سنے ہیں، تو وہاں جو مجھے میسر ہوا تھا میں نے وہاں بول دیا تھا۔ میں نے کبھی کب آپ سے کہا کچھ؟ میں کہہ گیا یہ حرف آخر ہے، اس کے بعد مزید علم مل نہیں سکتا، میں نے کب کبھی آپ سے کہا؟ لیکن وہاں کبیر پر بحث ہو چکی، اللہ کبیر ہے، اللہ اکبر ہے، اللہ کے لیے کبریائی ہے، جو بحث وہاں کی بنتی تھی وہ تو میں نے آپ کو بتا دی، لیکن آج صوفیاء نے اس لفظ پر جو بحث کی ہے، کہنا کہ اللہ کبیر ہے، یہ کہنا کہ اللہ بڑا ہے، نہیں ایسے نہیں، ہمیں یہ سمجھ آئی ہے کہ کبیر کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ایسی ذات کہ جس میں جو کمال ہے وہ کمال صرف اسی کی ذات تک نہ رہے بلکہ اس کمال کا فیض کسی اور کو بھی مل جائے، ایسی ذات اس میں جو کمال ہے اس کمال کا فیض اسی ذات تک باقی نہ رہے بلکہ اس کمال کا فیض کسی اور کو بھی مل جائے، تو ایسی ذات کو کبیر کہتے ہیں۔ سمجھنا چاہو تو اللہ سنتا ہے، لیکن اس کے سننے کا فیض ہم غریبوں کو بھی تو ملا ہوا ہے، ہم بھی تو سن لیتے ہیں، وہ دیکھتا ہے، چلو ہمارے درجے میں رہتے ہوئے دیکھنے کا فیض ہمیں بھی تو ملا ہوا ہے، ہم بھی دیکھ لیتے ہیں، میاں وہ زندہ ہے تو اس کے زندہ ہونے کا فیض کچھ ہمیں بھی تو ملا ہی ہوا ہے، کچھ زمانہ تک ہم بھی زندہ ہیں۔ یہ ایک نیا لطیف زمانہ ہمارے سامنے آیا کہ صرف اتنا کہنا کہ اللہ بڑا ہے، نہیں، اس میں وہ ساری مفہومیت اور وہ ساری معنویت ادا نہیں ہو سکی، اللہ کبیر ہے معنی یہ ہے کہ اس میں جو کمالات ہیں رب کائنات نے جس کمال کے متعلق چاہا اس کمال کا فیض کسی اور کو بھی عطا فرمایا ہوا ہے۔ ان اللہ هو العلی، ان اللہ هو العلی الکبیر، الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی نازل کیا جس سے زمین سرسبز ہو گئی؟ دو ہی حالتیں ہوتی ہیں زمین کی، یا اسے ہرا ہونا ہوتا ہے یا اسے پھر خشک ہو جانا ہوتا ہے۔ میں کہوں گا جب زمین خشک ہو جائے نا اس کے بعد اس کی کوئی اگلی منزل اور نہیں ہے، اگر ہے تو پھر شگفتہ بہار ہے، تازہ ہریالیاں ہیں، ہواؤں کے جھونکے ہیں، پتوں کا آ جانا ہے، سبزے کا چھا جانا ہے، تو میں مرنے کے بعد اگلی منزل زندہ ہونا ہی ہوتی ہے، اور کیا ہوتا ہے؟ یہ جملے میں نے اس لیے بولے ہیں کہ کتنے انسان اپنی زندگی سے مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، حالات نے تباہی کا وہ طوفان مچایا ہوتا ہے، انہیں کہیں سے زندگی کی، تازہ زندگی کی رونق نظر نہیں آتی ہے۔ میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ زندگی کے اس موڑ پر آپ پہنچے ہیں کہ ہر طرف سے ہولناکیاں ہیں، خوفناکیاں ہیں، مایوسیاں ہیں، نا امیدیاں ہیں، تباہیاں ہیں، بربادیاں ہیں، کہیں سے بھی روشن نشان نظر نہیں آتا ہے، میں کہوں گا یہ دیکھو رب کائنات نے کہا اب بھی اللہ ہے، اب بھی اگر اس نے رحمت کا پانی برسا دیا نا تو اس خشک زمین کو جیسے وہ ہرا بھرا کر سکتا ہے تو تیری نا امید زندگی کو امیدوں کی منزل بھی عطا فرما سکتا ہے۔
فتصبح الارض مخضره ان الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الارض وان الله لهو الغني الحميد. اگلی آیات چونکہ میں ترجمے کے اندر ہی آپ سے کہہ چکا تھا, اس میں دلچسپی یہ ہے کہ میں کہ وہ دیکھو نا, اس نے آسمان کو روکا ہوا ہے, اس نے آسمان کو روکا ہوا ہے, وہ نیچے گرنے نہیں دے رہا, اگر وہ چاہے گا تو گرے گا. میں اس بار جب جہاز میں بیٹھے ہیں, کبھی کبھی اتفاق ہو جاتا ہے, خاص کر کے جو بندے حج اور عمرہ کی سعادت پانے والے ہیں, تو یہ بادلوں سے اوپر جا کر وہ 30-40 ہزار کی بلندی پر جب پہنچتا ہے تو بادل نیچے وہ نظر آتے ہیں. تو میں وہ بادلوں پر نظر پڑی, میں نے کہا اے میرے اللہ تعالیٰ, تیرے محبوب نے تو فرمایا تھا کہ اوپر برف کے پہاڑ ہوتے ہیں تو ان کے اندر پانی جمع ہوتا ہے, رب کوئی پانی ہمیں نظر نہیں آتا, کیا تیری شان ہے, یا بادل پانی سے بھرے ہوئے ہیں لیکن ہمیں پانی کا تومبا بھی نظر نہیں آ رہا اور پانی کا قطرہ بھی نظر نہیں آ رہا, تو یہ تیرے کرنے سے ایسا ہے, تو نے پانی کو روکا تو رک گیا. اگر پانی ہر وقت اس میں ویسے ہی رہتا جو اس کی فطری حالت ہے اور جو اس کی نیچرلٹی ہے اور جو اس کی طبی حالت ہے, تو میں کہوں گا کہ جیسے چھلنی میں پانی ڈالو تو وہ اسے سارے کو فوراً گرنا ہی ہے, اگر بادلوں کے اندر سے پانی گرنے لگ جاتا تو میں کہوں گا ایک ہی رفتار سے جب تک ختم نہ ہو جاتا تو وہ گرتا ہی رہتا حتیٰ کہ بادل سارے نچڑ جاتے, لیکن یہ اللہ کی شان ہے. حضور نے کہا پانی ہے لیکن اللہ پانی گرنے نہیں دیتا, اس نے پانی کو روکا ہوا ہے, جب چاہتا ہے تو کبھی تھوڑا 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 برسا دیتا ہے, نکی نکی بارش ہو جاتی ہے. لوگ کہتے ہیں یار بارش ہوئی ہے پر کھل کے نہیں ہوئی, وہ پیچھے سے حکم ہی نہیں تھا کھل کے ہونے کا, اور جب وہ چاہتا ہے تو بادل وہی ہوتے ہیں, وہی بادل ٹھیک آدھے گھنٹے کے بعد وہ تیز تیز چم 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 بارش برسا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک وہی بادل مزید 15 منٹوں کے بعد اس میں سے برف کے گھولے نکل رہے ہوتے ہیں. تو جیسے یہ ایک مختصر منظر ہے, دیکھو تو کچھ بھی نظر نہ آئے لیکن اس کی قدرت کے چھپے ہوئے کرشمے باہر کیب کسی کے ہونے کی کہانیاں بیان کر رہے ہیں, ایسے ہی مولا کا عنایت نے کہا. تو جس نے بادلوں کے اندر بارشوں کو روکا ہوا ہے, اولوں کو روکا ہوا ہے, برف کو روکا ہوا ہے, گرنے نہیں دیتا ہے, تو وہی تو اللہ ہے جس نے آسمان کو روکا ہوا ہے. اگر آج کی اس کی وہ قوت جس نے آسمان کو روکا ہوا ہے نیچے آ جائے, قوت وہ اپنی ہٹا لے اور آسمان کو نیچے گرنے دے, پھر لگ پتا جائے گا. پرسوں بچوں کو سبق پڑھا رہا تھا فارسی کا, تو اس میں لمبی کہانی تھی, اس میں ایک شعر آ گیا کہ اگر تو جاننا چاہتا ہے کہ تیرے پاؤں کے نیچے اگر چیونٹی آئے تو اس کا کیا حال ہوتا ہوگا, تو یہ جان لے کہ اگر تو کسی ہاتھی کے پیر کے نیچے آتا ہوگا تو پھر تیرا کیا حال ہوتا ہوگا, اگر ہاتھی تجھ پر گر جائے تو جو حال تیرا ہوتا ہے نا, تو اگر تیرے پاؤں کے نیچے چیونٹی آ جائے تو وہی حال پھر چیونٹی کا بھی ہوتا ہوگا. وہ لیسن چل رہے تھے لیکن یہ جملے سے, اگر ہاتھی بندے پر گر جائے تو صحت مند بندہ بھی ایک بار تو وہ پس کر کے تو رہ جاتا ہے, تو اگر آسمان ہی گر جائے, ذرا سوچ کر بتا دو, وہ پچھلے زمانوں میں ایک پلازا ہی تو گرا تھا زلزلے کے نتیجے میں, تو لاشوں پر لاشیں اور چیتھڑے وہ چننے کو مل گئے تھے, اگر چھوٹا سا پلازا گر جائے تو بندے کی تکہ بوٹی ہو جائے بلکہ قیمہ ہو جائے. اب سمجھو نا کہ اگر آسمان پورے کا پورا ہی گر جائے, زمین والوں کیا بچے گا ہمارا, کیا بنے گا ہمارا, وہ شاید وہ قیمہ بھی پس کر کے تو جز لا یتجزا تک جا پہنچے گا. یہ فلسفے کی اصطلاح ہے جز لا یتجزا, کہ شے کو توڑ توڑ کر وہاں تک لے جاؤ کہ آئندہ ٹوٹ ہی نہ سکے, تو اگر آسمان ہم پر گرتا ہوگا تو کیا ہمارا جز لا یتجزا بنتا ہوگا, لیکن مولا کا عنایت نے کہا ایسے ہی گر جائے گا, ہم نے روکا ہوا ہے. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ, ہم نے روکا ہوا ہے جب پھر ہم چاہیں گے, جب پھر ہم چاہیں گے تو پھر یہ پہاڑ بھی دھنکی ہوئی روئی کی طرح اڑیں گے, پھر یہ آسمان بھی پھٹیں گے اور یہ سمندروں کے اندر آگ نکل آئے گی, جیسے کہ قیامت کی نشانیاں ہم نے جانی ہوئی ہیں اور پڑی ہوئی ہیں. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ, یار اس لفظ میں کتنی مٹھاس ہے, إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ, اللہ لوگوں پر بڑا شفقت کرنے والا ہے, اللہ لوگوں پر بڑی مہربانی کرنے والا ہے. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ, لوگوں کو پتہ نہیں ہے, لیکن اللہ تو ان پر شفقت ہی کرنے والا ہے اور اللہ تو ان پر مہربانی ہی کرنے والا ہے. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِيكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ, وہی ہے جس نے تمہیں زندہ کیا پھر وہ تمہیں موت دے گا پھر تم کو زندہ کرے گا, بے شک انسان بہت ناشکری کرنے والا ہے. صدق اللہ مولانا العظیم.